خوش نصیب ہیں کہ آپ کے ہاتھوں میں جو لباس نہ ہو رسپیکٹ نہ ہو احترام نہ ہو وہ لکھا ہے کہ جس کے لیے آپ آج نہ جمع ہیں زامنِ آہو امامِ رضا کہ جس حرم میں ہم سب جانا چاہتے ہیں پہچانیں آپ کی منزلت کیا ہے سیدہ کی بارگاہ میں کہ یہ اپنی روزمرہ کی مصروفیات کو پیچھے چھوڑ کر اس فرش ادا پر آ جانا